نہیں، السلام علیکم۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ کرونا کا ٹیسٹ آپ کو کروا کے دبئی جانا پڑے گا۔ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا ادھر جا کے بھی کرونا کا ٹیسٹ ہوگا۔ آپ کو بتاتا چلوں، ابھی نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں کہ اگر آپ لوگ ادھر سے کرونا کا ٹیسٹ کرواتے ہیں، اس پہ آتا ہے کہ آپ کو کرونا نہیں ہے، پھر دبئی ایئرپورٹ میں پہنچتے ہی آپ کا تھرمل ٹیسٹ ہوگا، تھرمل ٹیسٹ کے بعد آپ کے انٹرویو کے بعد آپ کا کرونا کا ٹیسٹ بھی ہوگا، اور جب تک کرونا کی رپورٹ نہیں آتی آپ کو گھر بھیج دیا جائے گا، اور آپ کو گھر میں بھیجنے کے بعد آپ کو کہا ہوگا، کہا جائے گا دو دن تک آپ نے گھر سے باہر نہیں نکلنا، اور جب دو دن کے بعد رپورٹ آئے گی، اگر کرونا آپ کا پہلے ہوا کہ کرونا نہیں تھا، پاکستان سے کروا کے آئے تھے یا انڈیا سے کروا کے آئے تھے، ادھر پہنچے تو آپ کو اگر کرونا نکل آتا ہے تو آپ کو دو دن کے لیے کہا جائے گا کہ رپورٹ آنے تک آپ لوگوں نے گھر سے نہیں نکلنا، دبئی کے گھر سے۔ تو آپ اگر اس دوران گھر سے نکلے باہر کسی کو ملنے کے لیے، اور آپ کو پھر 50,000 درہم جو ہے جرمانہ دینا پڑے گا، اور اگر اس پہ آ جاتا ہے کہ آپ کو کرونا ہے تو پھر 14 دن کے لیے آپ کو اپنے گھر میں رہنا پڑے گا، اور آپ کو ساتھ ساتھ اپنا علاج کروانا پڑے گا، اور آپ کو اپنی ایک ایپ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنی پڑے گی پاکستان سے جب دبئی جانے لگیں گے، ٹھیک ہے؟ وہ ایک کرونا کی ایپ ہے، وہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، دوبارہ بہت ضروری ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ چلیں، ادھر بھی نہیں کرتے، کوئی اتنا وہ نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے آپ کو رپورٹ کر دیا جائے گا کچھ، ادھر جا کے بھی آپ کو بتا دیں کرونا کی ایک، کووڈ 19 کی ایک انہوں نے ایپ کی ہوئی ہے دبئی والوں نے۔ تو بہرحال انہوں نے کہا اگر 14 دن اگر آپ کو کرونا ہوا تو آپ نے اگر 14 دن کے اندر آپ باہر نکلے تو آپ کو 50,000 درہم جرمانہ کیا جائے گا۔ بہرحال بہت بڑی اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں تاکہ آپ بڑے نقصانات سے بچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی مصیبت اور پریشانی اور ہر طرح کے نقصانات سے اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ اور یہ بتاؤں، آپ رپورٹ جب تک نہیں آتی اپنے گھر سے باہر نہیں نکلنا، جب یہاں سے پاکستان سے دبئی جائیں گے، دبئی جانے کے بعد آپ کو گھر بھیج دیا جائے گا یا فلیٹ بھیج دیا جائے گا، تو وہاں سے اپنے 2 دن تک اگر آپ باہر نکلے اور آپ ان کو پتہ چل گیا تو 50,000 درہم کا جرمانہ کیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سری اپڈیٹس آپ تک